بھیگ پاتے ہیں جہاں لوگ وہ در آپ کا ہے اس کلام کو میں نے سن 2012 میں 11 میں سوری جب سفر حج پہ میں تھا تو بالکل حضور علیہ السلام کے گنبد کے مواجہ ہے جہاں ایک فانوس جیسا پلر بنا ہے وہ اصل میں ہم لوگوں کا آبائی گھر تھا حضرت امام حسن کا مکان وہاں تھا جسے نجدیوں نے توڑ کے میدان بنا دیا بس اسی پلر سے ٹیک لگائے ہوئے یہ کلام لکھ رہا تھا اس لیے کیونکہ حضور سامنے ہیں تو میں نے ہر مصرے میں آپ کا ہے کہا توجہ چاہوں گا کہ بھیگ پاتے ہیں جہاں لوگ وہ در آپ کا ہے بھیگ پاتے ہیں جہاں لوگ وہ در آپ کا ہے بھیگ پاتے پاتے ہیں جگہ لوگ وہ در آپ کا ہے سب کو مل جائے پناہ سب کو مل جائے پناہ ہی وہ نگر آپ کا ہے تکبیر معراج کو ذہن میں رکھیے توجہ چاہوں گا کہ کعبۃ اللہ سے کعبۃ اللہ سے چلے ساتھ میں جبریل امین کعبۃ اللہ سے چلے ساتھ میں جبریل امین بعد سدرہ کے ہوا جو وہ سفر آپ کا ہے بعد سدرہ تک تو جبریل ساتھ میں تھے اس کے بعد جو ہوا بعد سدرہ کے سدرہ پورے بعد سدرہ کے ہوا جو وہ سفر آپ کا ہے سب کو مل جائے پناہ یہ وہ نگر آپ کا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ حسن جنت کا حسن جنت کا تو اترن ہے اسی پیکر کا حسن جنت کا تو اترن ہے اسی پیکر کا حسن یوسف میں نظر آتا اثر نظر آتا سر آپ کا ہے سب کو مل جائے پناہ یہ وہ نگر آپ کا ہے یہ شعر اگر سمجھ میں آ جائے تو مجھے احساس بھی دلائیے گا کہ سمجھے ہیں توجہ چاہوں گا دیکھیے گا کہ نعمتیں جو وہ گھر تکبیر اللہ مشرف شیخ الاسلام غازی ملت جانشین محدث اعظم فاقہ کر کر کے کھلا یہ جو وہ گھر آپ کا ہے سب کو مل جائے پناہ اور دیکھیے گا
کتنے حسینی بیٹھے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کتنے حسینی یا حسین یا حسین گرا گرا اب دیکھو شیر پورے حسینی تیور کے ساتھ دین کے وا دین کے دین کے واسطے سگرام بیابانوں میں اپنے کنبے کو لٹا دے وہ جگر اپنے کنبے کو لٹا دے وہ جگر سب کو مل جائے پنا نگر اور آخری شعر ہے جب کوئی غصہ دلاتا ہے تو بڑے بڑے عقل والوں کو غصہ آ جاتا ہے غصہ سمجھے کروھ بڑے بڑوں کو آ جاتا ہے لیکن دیکھیں حضور کی سیرت کو توجہ چاہوں گا کہ عقل والوں کو عقل والوں کو بھی آ جاتا ہے بے وجہ جلال عقل والوں کو بھی آ جاتا ہے بے وجہ جلال گالیاں سن کے دعا دینا ہنر دعا دینا ہنر آپ کا ہے سب کو مل جائے پنا ہے منگر آپ کا ہے اتنے شعر میں نے لکھے تھے تب تک وقت ہو گیا تھا اذان کا اذان ہو بھی گئی تھی تو میں نے کہا فوراً جماعت کھڑی ہو جائے گی مختہ آیا نہیں تو میں نے کہا چلو ہوٹل میں جانے سے پہلے حضور کو سلام کر لیں جیسے وہ بابو سلام سے جب آپ اندر جائیے پہلے بائیں طرف ریاض الجنت اس کے بعد سیدھے چلتے چلتے سنہری جانی پہ جیسی نظر پڑی ہے یقین جانو یہ مختہ آ گیا وہی مختہ آ گیا توجہ چاہوں گا کیا ہے کہ اپنی کملی میں اپنی کملی میں چھپا لیجیے مجھ کو اپنی کملی میں چھپا لیجیے آقا مجھ کو نور مانا کے گناہ گار مگر نور مانا کے گناہ گار مگر آپ کا ہے سب کو مل جائے پنا یہ وہ نگر آپ کا ہے اللہم مولانا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم شمع بہت زیادہ ہو گیا اور ہمارا جلسہ جو ہے بھارتی ریل کی طرح اپنے نردھارت شمع سے تھوڑا بلند ہے اس لیے وداؤٹ اینی فردر ڈیلے جس آئے مبارکہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا اللہ پاک کا ارشادے والا شان ہے ترجمہ ذرا غور سے سنیے گا ٹھیک ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم نبی مومنین کی جان سے زیادہ قریب ہے کیا ہے قریب سمجھے نگیچ نکٹ ہاں ایک دم
جان اتنی قریب ہے کہ دکھتی نہیں ہے. اب سوچو حضور کتنے قریب ہے جو ہماری جان سے زیادہ قریب ہے. اس آیت میں اولا بمانا علماء کی توجہ, اولا بمانا اقرب کے ہے, کس کے؟ اقرب. ایک ترجمہ اس کا اور بھی ہے اور وہ کیا, النبی اولا بالمومنین من انفسهم, یعنی نبی مومنین کی جان سے زیادہ پیارے ہیں. پیارے سمجھے, بھالو بھالو بھاسا, بہت پیارے. جان اتنی پیاری ہے کہ اپنے پیارے کو بھی نہیں دیکھتے. اب سوچو ہمارے سنار نبی کتنے بھالو, کتنے پیارے ہیں, جو ہماری جان سے زیادہ عزیز ہیں پیارے. ایک ترجمہ اس کا اور بھی ہے اور یہ تینوں ترجمے مفسرین کی تفسیر کی روشنی میں ہیں اور اس دور کے